बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की स्टोरी का टॉपिक है हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम। आप अलैहिस्सलाम का जिक्र कुरान शरीफ में 86 जगह आया है। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम बहुत ही बड़े नबी गुजरे हैं। दुनिया में जब बुत परस्ती का जोर हो गया, लोग बुतों को बनाते और खुद उनकी पूजा करते। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के वालिद भी बुत बनाते थे और बुतों को खुदा समझते थे। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम अभी बच्चे ही थे। वो देखते थे कि मेरे वालिद और दूसरे लोग खुद ही मिट्टी और लकड़ी से बुतों को बनाते हैं और फिर उनको खुदा समझने लगते हैं। वो हैरान हुए कि किस कदर बेवकूफ हैं ये सब लोग। उन बेजान मूर्तियों को खुदा समझ रहे थे। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का बुतों को तोड़ना। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम उन लोगों से कहते कि तुम लोग क्यों उन बुतों को पूजते हो, ये तुम्हें ना कोई नफा दे सकते हैं और ना नुकसान। मगर वो जवाब देते कि जो हमारे बाप दादा करते हैं हम वही कर रहे हैं। तो एक रोज उन लोगों का शहर से बाहर कोई बड़ा मेला हुआ। ये सब लोग उस मेले में शरीक होने शहर से चले गए। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम उस मेले में ना गए। उनके पीछे हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम मुल्क के बड़े बुत खाने में गए और वहां के सब बुतों को तोड़ डाला सिवाय एक सबसे बड़े बुत के। और कुल्हाड़ी जिससे सब बुतों को तोड़ा था वो उस बड़े बुत के कंधे पर रख दी, जिससे ये मालूम होता था कि ये सब उसने तोड़े हैं। लोग जब वापस आए और उन्होंने बुतों की ये हरकत देखी कि किसी का सर नहीं है तो किसी का पैर नहीं, तो बहुत गुस्सा हुए कि ये हरकत किसने की है। सब ने शुबा हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम पर किया कि वही बुतों को बुरा कहते थे और मेले भी नहीं गए थे। आखिर उनको बुलाकर पूछा कि ये बुत किसने तोड़े हैं। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया कि मुझसे पूछने की बजाय अपने खुदाओं से क्यों नहीं पूछते जिनकी तुम इबादत करते हो कि उनको किसने तोड़ा है, वो खुद बता देंगे। उन लोगों ने जवाब दिया कि आपको मालूम है कि ये बोल नहीं सकते। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा कि फिर तुम ऐसे बेकार खुदाओं की पूजा करते हो। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने फिर कहा कि देखो, कुल्हाड़ी बड़े बुत के कंधे पर रखी है, ये काम उसी का मालूम होता है, उससे पूछो। ये लोग बहुत नाराज हुए और उनके बाप आजिज से शिकायत की कि तुम्हारा बेटा ऐसी हरकत कर रहा है, उसको समझा लो वरना अच्छा ना होगा। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपने बाप को भी समझाया और बुत परस्ती से मना किया और अर्ज किया कि ए बाप, मैं डरता हूँ कि तुम पर अल्लाह का कोई अजाब नाजिल न हो। उस पर उनके बाप बहुत सख्त नाराज हुए और कहा कि आइंदा तूने मुझसे कोई ऐसी बात कही तो मैं तुझे संसार कर दूंगा, और कहा कि तू मेरे पास से हमेशा के लिए चला जा। आप अलैहिस्सलाम ने बाप को सलाम किया और कहा कि मैं चला जाता हूँ, लेकिन तुम्हारे लिए मगफरत की दुआ करता रहूंगा। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम और आग। फिर क्या हुआ, वहां के बादशाह नमरूद को, जो बहुत जालिम और बुत परस्त था, उन सब बातों का पता चला कि आजर का बेटा इब्राहिम अलैहिस्सलाम लोगों को बुतों की पूजा से मना करता है और एक खुदा की दावत देता है। तो उसने उनको अपने दरबार में बुलाया और आपसे झगड़ने लगा। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मेरा तो खुदा वही है जो मारता भी है और जिलाता भी है। नमरूद ने कहा, मैं भी मार सकता हूँ और जिला सकता हूँ। चुनांचे उसने एक कैदी को जिसकी सजाए मौत का हुक्म हो चुका था आजाद कर दिया और एक बेगुनाह को पकड़कर कत्ल कर दिया और कहा कि अब बताओ, मेरे और तुम्हारे खुदा के दरमियान क्या फर्क है। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा कि मेरा रब हर रोज सूरज मशरिक से निकालता है, तू उसे मगरब से निकाल दो। उस पर नमरूद लाजवाब हो गया और हुक्म दिया कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम को जिंदा जला दिया जाए। चुनांचे बहुत सी लकड़ी इकट्ठी की गई और उनमें आग लगाई गई। जब आग बहुत भड़क उठी और उसके शोले आसमान की खबर लाने लगे तो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को उसमें फेंक दिया गया, मगर वो आग अल्लाह ताला के हुक्म से ठंडी हो गई और आपको आग से कोई तकलीफ नहीं पहुंची। इस तरह जो लोग अल्लाह ताला के कहने पर चलते हैं, अल्लाह पाक उनको हर तकलीफ से बचा लेते हैं और उनके लिए आसानियां ही आसानियां हो जाती हैं। और जो लोग
اللہ تعالیٰ کا کہنا نہیں مانتے ان کے لیے اس دنیا میں مشکل ہی مشکل ہوتی ہے، اور مرنے کے بعد تو ہمیشہ جہنم میں ہی رہیں گے کافر لوگ اور مشرک۔ آگے ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام اور زمزم۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے حکم سے حضرت ہاجرہ جو کہ ان کی بیوی تھی اور اپنے بچے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو جو ابھی پیدا ہوئے ہی تھے ایک ایسی جگہ چھوڑ آئے جہاں دور دور تک آبادی نہ تھی اور نہ پانی تھا اور نہ کوئی درخت تھا۔ حضرت ہاجرہ علیہ السلام نے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو ایک پتھر کے سایہ میں لٹایا اور خود پانی کی تلاش میں ادھر ادھر دوڑی، لیکن پانی نہ ملا۔ اللہ کی قدرت سے جہاں حضرت اسماعیل علیہ السلام ایڑیاں رگڑ رہے تھے وہاں پانی کا چشمہ پھوٹ نکلا جو آج تک زمزم کے نام سے مشہور ہے، اور حضرت ہاجرہ جہاں دوڑی تھیں اسے صفا مروہ کہتے ہیں، جہاں جا کر حاجی اسی طرح دوڑتے ہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام اور قربانی۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام کچھ بڑے ہوئے تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اللہ کی طرف سے یہ حکم ہوا کہ اپنے بیٹے اسماعیل علیہ السلام کو میری راہ میں قربان کر دو۔ 3 دن لگاتار ایک ہی خواب آتا رہا۔ انبیاء علیہ السلام کو جو خواب آتے ہیں وہ بھی وہی ہوتے ہیں۔ چنانچہ آپ علیہ السلام نے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو یہ بات بتائی۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام نے کہا کہ ابا جان، اللہ تعالیٰ آپ کو جو حکم دے رہا ہے اس کو ضرور پورا کیجئے، آپ انشاءاللہ مجھے ثابت قدم پائیں گے۔ چنانچہ حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو ذبح کرنے کے لیے لے کر چلے اور جنگل میں لے جا کر ان کو الٹا لٹایا اور اپنی آنکھوں پر پٹی باندھ لی کہ کہیں بیٹے کی محبت اللہ کے حکم پورا کرنے سے نہ رکے، اور گلے پر چھری چلا دی۔ اسی وقت آواز آئی کہ اے ابراہیم، تو نے ہمارے حکم کو سچا کر دکھایا، اور جب ابراہیم علیہ السلام نے آنکھوں سے پٹی کھولی تو حضرت اسماعیل علیہ السلام کے بجائے ایک دمبا ذبح کیا ہوا پڑا تھا۔ اس واقعہ کی یاد میں مسلمان ہر سال قربانیاں کرتے ہیں اور یہ سنت ہے، اور ہر مالدار پر قربانی کرنا واجب ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کی زندگی سے ہم کو بہت سبق ملتے ہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ہم کو سکھایا کہ اللہ کی رضا کے لیے ماں باپ کو چھوڑا جا سکتا ہے، اپنے ملک اور برادری کو خیر آباد کہا جا سکتا ہے، اپنے بچے اور بیوی کو جنگل میں بے سر و سامان چھوڑ کر ان سے بھی پیٹ پھیری جا سکتی ہے۔ اللہ تعالیٰ اگر کسی مسلمان کا امتحان لیتے ہیں اور اس میں وہ کامیاب ہو جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو پھر اور زیادہ نعمتیں دیتے ہیں۔ آگے ہے خانہ کعبہ۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام جب جوان ہوئے تو حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام نے مل کر اللہ تعالیٰ کے حکم کے ساتھ خانہ کعبہ کو دوبارہ تعمیر کرنا شروع کیا، اور جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ اے میرے رب، اس شہر کو لوگوں کے لیے امن کی جگہ بنا دے، مجھے اور میری اولاد کو بتوں کی پوجا سے بچائے رکھ۔ اے ہمارے رب، میں نے اپنی اولاد کو میدان میں جہاں کھیتی نہیں ہوتی تیری عزت والے گھر کی خاطر آباد کیا ہے، تاکہ اے میرے رب یہ نماز پڑھیں تو لوگوں کے دلوں کو ایسا کر دے کہ ان کی طرف جھکے رہیں اور ان کو میوے دے کہ تیرا شکر ادا کریں۔ اے رب، جو بات ہم چھپاتے ہیں اور ظاہر کرتے ہیں تو ان سب کو جانتا ہے، اور اللہ تعالیٰ سے زمین و آسمان میں کوئی چیز چھپی ہوئی نہیں ہے، اور میرے رب تو مجھ کو توفیق دے کہ میں تیری نماز پڑھتا رہوں اور میری اولاد کو بھی کہ وہ نماز پڑھتی رہے۔ اے میرے رب، میری دعا قبول فرما۔ اے میرے رب، حساب و کتاب یعنی قیامت کے دن مجھ کو اور میرے ماں باپ کو اور مومنوں کو بخش دے۔ یہ وہی خانہ کعبہ ہے جہاں ساری دنیا سے لاکھوں مسلمان ہر سال حج کرنے کے لیے آتے ہیں، اور جس کی طرف منہ کر کے ہم سب مسلمان 5 وقت کی نمازیں ادا کرتے ہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب کو، ہماری اولادوں کو، ان کی نسل بر نسل کو 5 وقت کے نمازی بنائے، ہر شرک و بدعت سے بچائے، زیادہ سے زیادہ حج اور عمرہ کی توفیق اور شوق عطا فرمائے، آمین۔
امید کرتی ہوں کہ آپ لوگوں کو یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہو تو کامنٹ باکس میں کچھ نہ کچھ لکھیے، اپنی رائے بتائیے۔ کوئی اور سٹوری آپ کے ذہن میں ہو تو وہ بتائیے، انشاءاللہ تعالی آپ لوگوں کو بتائی جائے گی۔ لائک کیجیے، اگر اس سے پہلے سبسکرائب نہیں کیا تو وہ بھی کر لیجیے۔ جزاکم اللہ خیرن۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔